अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ग्रो विद हैदर। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। आज हम बात करेंगे लोन एप्लीकेशंस के बारे में। दोस्तों, आज की वीडियो मुकम्मल लाजमी देखें क्योंकि ये आप सबके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि तमाम लोन एप्लीकेशंस बहुत ज़्यादा एडवर्टाइजिंग कर रही हैं। सबसे पहले चैनल पर मौजूद तमाम वीडियो देखने और सुनने वाले मुझे एक सवाल का जवाब दें। ये एक बहुत अहम सवाल है। अगर कोई आपको कहे कि मैं आपको 4,000 देता हूं, आपने मुझे 10,000 वापस करने हैं और साथ में आपने मुझे अपने फ़ोन का कंट्रोल भी देना है। मैं उस फ़ोन में से आपके कॉन्टैक्ट्स, आपके दोस्त, आपके रिश्तेदार और आपके ऑफिस के तमाम नंबर्स भी कॉपी करूंगा। इसके अलावा आपने मुझे अपने फ़ोन की गैलरी तक एक्सेस भी देनी है, जिसमें आपकी फैमिली की और फैमिली की ख़वातीन की पिक्चर्स मौजूद हैं। मैं वो सारी पिक्चर्स भी ले लूँगा। और कर्जा देने वाला शख्स आपको ये भी कहता है कि मैं आपके फ़ोन में मौजूद सारे मैसेजेस भी कॉपी कर लूँगा और उसके बाद आपके फ़ोन में सॉफ्टवेयर भी लगा दूँगा जो कि ट्रैकिंग करेगा एक एक चीज़ जो आप कर रहे हैं। तो क्या आप ये सब 4,000 रुपए के लिए करेंगे? जवाब भी मैं ही आपको बता देता हूं, आप ऐसा हरगिज नहीं करेंगे। इसी तरह आज की वीडियो में हम सबूत के साथ देखेंगे। वीडियो का बाकायदा आगाज करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट कर लें, ताकि आइंदा आने वाली मालूमाती वीडियोस आपको बर वक्त और सबसे पहले मिलती रहें। आइए सबूत देखते हैं कि जब हम ऑनलाइन मोबाइल लोन एप्लीकेशंस डाउनलोड करते हैं तो हम अपनी जिंदगी की सारी इंफॉर्मेशन, अपनी सारी प्राइवेट इंफॉर्मेशन हम उस कंपनी को दे रहे हैं। यहां पर मैं लोन अप्लाई करने के बारे में बात नहीं कर रहा कि आपने अपना शनाख्ती कार्ड दिया और लोन अप्लाई कर लिया, और ना हम सूद की बात कर रहे हैं जो कि इस्लाम में बिल्कुल हराम है। हम सिर्फ एप्लीकेशन डाउनलोड करने की बात कर रहे हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि अगर आपको 25,000 या 50,000 रुपए की जरूरत है और आप बैंक जाते हैं तो आपके साथ क्या होगा। आपसे 10 सवाल किए जाएंगे, आपकी सैलरी स्लिप मांगी जाएगी, ऑफिस का कार्ड मांगा जाएगा, ऑफिस का लेटर मांगा जाएगा, आपसे आपकी बैंक स्टेटमेंट मांगी जाएगी, कोई प्रॉपर्टी है तो उसका सबूत मांगा जाएगा, आपसे गारंटर मांगे जाएंगे, आप लोन वापस कैसे करेंगे, और आपसे यह भी कहा जाएगा कि ब्रांच में अकाउंट खुलवाएं। और आपकी वेरिफिकेशन के लिए आपके जानने वालों को फोन किए जाएंगे। उसके बाद भी आपको 1 से 2 हफ्ते बाद लोन मिलेगा। लेकिन आजकल यहां पर क्या हो रहा है, एक ऐड दिया जा रहा है कि हम आपको बगैर कुछ किए फौरन 10 से 15 मिनट में 25,000 से 50,000 का लोन दे रहे हैं। दोस्तों, सोचने वाली बात है कि वो ये सब कैसे कर रहे हैं, क्योंकि उनके पास तो बैंक की तरह आपके बारे में कोई इंफॉर्मेशन भी नहीं है। तो यहां पर एक सवाल आता है कि क्या वो आपको लोन देना चाहते हैं या वो आपसे कुछ लेना चाहते हैं। तो आपको पता है यहां पर 2 तरह की कंपनियां मौजूद हैं। कुछ कंपनियां तो गवर्नमेंट से रजिस्टर्ड लोन एप्लीकेशंस हैं, वो तो चले आपको 4 या 5,000 दे भी देते हैं। लेकिन बहुत सारी एप्लीकेशंस ऐसी भी मौजूद हैं जो आपको पैसे नहीं देती। वो सिर्फ आपकी सारी पर्सनल इंफॉर्मेशन अपने पास लाना चाहते हैं, जिससे वो आपको ब्लैकमेल कर सकते हैं और एक एक चीज आपके खिलाफ इस्तेमाल कर सकते हैं, और फिर वो आपसे पैसे लेंगे। इसका सबूत भी हम देख लेते हैं। तो आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि एक लोन एप्लीकेशन मौजूद है जो गूगल प्ले स्टोर पर आ जाती है। इसको हम क्लिक करते हैं। हम इसे डाउनलोड नहीं कर रहे, अभी हम सिर्फ जाते हैं अबाउट दिस ऐप के अंदर, और यहां एक बहुत जरूरी चीज आ रही होती है। आप खुद भी ये देख सकते हैं कि आप इस ऐप को किस किस चीज की परमिशन दे रहे हैं। यहां देख लें, कैमरा, आपने अपने कैमरे की तस्वीरों और वीडियोस की परमिशन खुद इस एप्लीकेशन को दे दी है। कॉन्टैक्ट्स, ये आपके सारे कॉन्टैक्ट्स रीड कर सकता है।
آپ کے فون میں جتنے کانٹیکٹس موجود ہیں آپ نے اس موبائل ایپلیکیشن کو دے دیے ہیں۔ لوکیشن، آپ جہاں بھی ہوں گے وہ آپ کی لوکیشن سے آپ کو ٹریک کر سکیں گے۔ ٹیلی فون، وہ آپ کے فون کا پورا سٹیٹس دیکھ سکتے ہیں، اور آئیڈینٹی یعنی آپ کا نام وغیرہ اور ساری ڈیٹیلز جو فون میں ہوتی ہیں وہ سب معلوم کر سکتے ہیں۔ سٹوریج، آپ کے فون میں موجود جو جو چیز ہے وہ اس کو ریڈ کر سکتے ہیں اور اس کو موڈیفائی یعنی چینج کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ نیٹ ورک ایکسیس، وائی فائی انفارمیشن، پلے انسٹال ریفرر اے پی آئی، یعنی وہ اپنی مرضی سے آپ کے موبائل میں کوئی اور سافٹ ویئر بھی انسٹال کر سکتے ہیں۔ دوستو، ابھی تک آپ نے لون اپلائی نہیں کیا، آپ نے تو ابھی تک وہ پروسیس ہی نہیں کیا، آپ نے تو صرف اس لیے اس لون اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کیا ہے کہ کل کو اگر آپ کو کوئی ضرورت پڑتی ہے تو آپ اس ایپ سے لون لے سکیں، لیکن آپ نے اپنی ساری انفارمیشن ایپ انسٹال کرتے ہی خود ان کو دے دی ہے۔ انہوں نے آپ کی سب انفارمیشن تک ایکسیس کر لی ہے۔ اب ایک اور ایپلیکیشن کو بھی دیکھ لیتے ہیں۔ یہ ایک لون ایپ ہے جن کے بارے میں لکھا ہوا آتا ہے کہ یہ ایس سی سی پی سے رجسٹرڈ ہیں، اور ایس سی سی پی نے بھی کہا ہے کہ یہ رجسٹرڈ ہے۔ چلیں اس کے بارے میں بھی دیکھ لیتے ہیں۔ سب سے پہلے ہے کیلنڈر۔ اس ایپ نے تو کیلنڈر کی ایکسیس بھی مانگ لی ہے، جیسا کہ یہاں واضح لکھا ہوا ہے، سینڈ ای میل وداؤٹ آنرز نالج، یعنی یہ ایپ آنر کی اجازت کے بغیر کسی کو بھی ای میل بھیج سکتی ہے، مطلب آپ کی اجازت کے بغیر بھی کام ہو سکتا ہے۔ کیمرہ، کانٹیکٹس، لوکیشن، ٹیلی فون، ایس ایم ایس، آپ کے فون میں موجود تمام ایس ایم ایس ریڈ کر سکتے ہیں۔ سٹوریج، ادرز، یعنی ساری کی ساری انفارمیشن جو آپ کے فون سے نکالی جا سکتی ہے وہ یہ موبائل ایپلیکیشن نکال سکتی ہے۔ تو دوستو، اس سے تو صاف پتا چلتا ہے کہ یہ سب بزنس ہے، یہ پیسے دینے کا بزنس تو ہے ہی نہیں، اور ان کو بھی پتا ہے۔ چلیں کچھ لیگل ایپلیکیشنز تو آپ کو کچھ پیسے دے بھی دیں گی، لیکن آپ سے ڈبل پیسے واپس لیں گی سود کے ساتھ، جو کہ بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن یہاں پر بہت سارے کرمنل گینگ بھی موجود ہیں جو نہ تو آپ کو پیسے دیں گے، آپ سے آپ کا ڈیٹا بھی لے لیں گے، آپ سے آپ کی تصویر بھی لے لیں گے، آپ کا آئی ڈی کارڈ بھی لے لیں گے، اس کے علاوہ ان کے پاس آپ کا سارا ڈیٹا چلا جائے گا۔ اب سوچیں کیا ہوگا؟ وہ آپ کی پکچرز کو مس یوز کر سکتے ہیں، آپ کی تصویروں کو فوٹو شاپ کر سکتے ہیں، آپ کی فیملی کو بلیک میل کیا جا سکتا ہے۔ اس طرح کی کوئی بھی موبائل ایپلیکیشن ہرگز ڈاؤن لوڈ نہ کریں۔ اگر آپ ڈاؤن لوڈ بھی کریں گے تو آپ ایک بہت بڑے بلیک میلنگ سسٹم میں پھنس سکتے ہیں۔ بہت ساری کمپلینز ان کے بارے میں پہلے سے ہی آ رہی ہیں کہ لوگوں نے صرف اس طرح کی ایپ ڈاؤن لوڈ کی تھی اور اب ان کو بلیک میل کیا جا رہا ہے۔ انڈیا میں اور دوسرے ممالک میں جہاں یہ کام بہت زیادہ ہو رہا ہے، وہاں پر تو بات خودکشیوں تک پہنچ گئی ہے۔ تو دوستو، لون ایپلیکیشنز کی یہ صورتحال ہے۔ آپ کو بہت زیادہ محتاط ہونے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کو پیسوں کی ضرورت ہے تو آپ کسی بھی بینک سے قرض لے لیں، تھوڑا دیر سے ملے گا، لیکن کم از کم آپ کی پرائیویٹ انفارمیشن تو محفوظ رہے گی، آپ اور آپ کی فیملی بلیک میلنگ سے تو بچیں گے۔ دوستو، بہت سے بینکوں سے لون لینے کے بارے میں ویڈیوز اس چینل پر موجود ہیں۔ آپ کسی بھی بینک سے لون لے سکتے ہیں، لیکن کسی بھی لون ایپلیکیشن سے کبھی بھی لون مت لینا، بلکہ انسٹال بھی مت کریں، کیونکہ اگر آپ اس طرح کی کوئی بھی ایپ انسٹال کرتے ہیں تو کل کو آپ کو بلیک میل کیا جا سکتا ہے۔ اور دوستو، ایک اور اہم بات آپ کو بتا دوں کہ بہت زیادہ کمپلینز ملنے کے بعد پلے اسٹور کی جانب سے بہت سی لون ایپلیکیشنز کو ڈیلیٹ بھی کر دیا گیا ہے، یعنی اب ان میں سے کچھ ایپس پلے اسٹور پر موجود نہیں ہیں، جیسا کہ بروقت اور ایزی لون کو پلے اسٹور سے ڈیلیٹ کر دیا گیا ہے، اور ان کے علاوہ بھی بہت سی ایپلیکیشنز کو ان کمپلینز کی وجہ سے ڈیلیٹ کر دیا گیا ہے۔ لیکن پھر بھی احتیاط برتیں اور کسی بھی آن لائن موبائل ایپلیکیشن سے لون مت لیں، اور اس طرح کی موبائل ایپلیکیشنز کو انسٹال بھی مت کریں۔ دوستو، آن لائن موبائل ایپلیکیشنز کے بارے میں آپ کو تمام تفصیلات بتا دی گئی ہیں۔ آپ سے بہت زیادہ گزارش ہے کہ آج کی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں
تاکہ جو لوگ ان لون دینے والی اپلیکیشنز کے ان سب کاموں سے انجان ہیں وہ سب بھی اس بارے میں احتیاط سے کام لیں۔ ویڈیو مکمل دیکھنے کا شکریہ۔ اگر مزید کچھ جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، آپ کے تمام کمنٹس کا جواب لازمی دیا جائے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔